अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज नदीम मलिक ने लाइव शो में राना सनाउल्लाह की खूब क्लास लगा दी। नाज़रीन आइए पहले वीडियो देखते हैं फिर इस पर बात करते हैं। शायद आपकी पार्टी से पहले हम लोगों ने ये सवाल उठाया था जब आपके ऊपर हीरोइन डाल के तो आपको अंदर बंद कर दिया गया था। वो जालिमाना फेल था, मौत की उसमें सजा थी। ठीक, लेकिन जो कुछ आप कर रहे हैं, यास्मीन राशिद हो, बाकी लोग हों, शीरी मजारी थी, बाकी लोग थे, 5-5 दफा जमानत होती है। अली मोहम्मद खान है, शहरियार अफरीदी। शहरियार अफरीदी से मैंने इंटरव्यू किया था, वो जब मैंने पूछ रहा था किधर है वो फुटेज। लेकिन अब आपसे पूछना है कि आप किस कानून के तहत बंदे को 5-5 दफा अंदर डालते हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि जब हमारे साथ इस किस्म का रवैया जो है वो रखा जा रहा था कि बेगुनाह लोगों पे सजाए मौत सजा के केसेस डाले जा रहे थे, लोगों को जो है वो नैब जो है वो पकड़ के बंद कर रही थी, और 90 दिन तक जब एक आदमी पकड़ा जाता 90 दिन तक फिर उसका कोई सवाल नहीं होता था। उस वक्त कभी किसी कोर्ट ने 100 मोटो नोटिस लिया था? अब तो सिंपल इस बात के ऊपर कि जी ये गिरफ्तारी किस तरीके से हुई है, कैसे हुई है, क्यों हुई है, उसके ऊपर जो है वो 100 मोटो नोटिस और जो है वो लार्जर बेंच बैठ जाते हैं। लेकिन असल में तो आपका काम है कि जो आप 5 दफा बंदों को पकड़ते हैं वो कहाँ जस्टिफाई होता है? नहीं, मामला ये है वो तो दुरुस्त नहीं है। सुन लें, परवेज अलाई ने जो करप्शन की है, जो लूट मार की है अरब हा की, वो किसी से छुपी हुई है या कोई किसी को कोई डाउट है? जो अपना वहां पे जो है वो अपना क्या नाम है उसके जो थे उनके मोहम्मद खान भट्टी, वो जो करता रहा है वो किसी से छुपा हुआ है, किसी को मालूम नहीं है। अब मामला ये है कि एक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के मतहत है, वो एक भी जो है वो उसको डिस्चार्ज कर रहा है उस मुकदमे से, दूसरा भी कर रहा है उसको, तीसरा भी कर रहा है। तो फिर मामला ये है कि फिर एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, उसमें फिर अरेस्ट जो है वो डिपार्टमेंट ने तो करनी है ना। और इसी तरह से आप मुझे ये बताएं, जलें ये बात अगर हमें नजर आ रही है तो फिर उनको क्यों नजर नहीं आ रही? जो अपना राशिदा यास्मीन राशिदा साहबा हैं, क्या जो जना हाउस पे, आर्मी हाउस पे उस दिन जो है वो वहाँ पे लोग गए हैं और वहाँ पे जाके उन्होंने घेराव किया है, लूटा है पहले, उसके बाद जलाया है उसको, ये वहाँ पे मौजूद नहीं थी? बाय प्रोटेस्ट कर, ये नहीं, लेकिन ये कैसे साबित हुआ कि जलाओ गिराव के लिए? नहीं, अब तो सुन लेना, प्रोटेस्ट करना पॉलिटिकल पार्टी का और जलाओ गिराव करना दो मुख्तलिफ चीजें। ये यास्मीन राशिदा साहबा जो है लोगों को वहां पे ले जाने में मुलव्वस हैं। तो जज के सामने आपने सबूत देने थे ना सर, आपने सबूत देने में नाकाम रहे हैं। नहीं, हम सबूत देने में नाकाम नहीं रहे, जज साहब की जो है वो किसी और तरफ से मजबूरी थी, उनकी नौकरी जो है वो किसी और के हाथ में थी। सर अगर परवेज लाई की जमानत हो तो कहते हैं जज पीटीआई का है, यास्मीन राशिद की जमानत हो तो कहते हैं नहीं, जज पीटीआई का नहीं है। मामला ये है ना कि ये अब दो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जजेस ने सही कहा था, उन्होंने कहा था जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, अपनी भी जान छुड़ाएं और हमारी जान भी छोड़ें। वो जजों ने सही कहा था इस्लामाबाद हाईकोर्ट की, तो उनकी बेबसी, लेकिन बात यही है। नहीं, मामला ये है कि अब आप मुझे बताएं कि एक आदमी जो है उसके ऊपर इल्जाम है कि ये लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पैदा कर देगा, उसको 3 MP में बंद कर दिया, जज साहब ने अगले दिन उसकी जमानत ले ली। ये बिल्कुल इस चीज के ऊपर ये साल पूरे से जो है ये ट्रेंड हो रहे थे, मनसूबाबंदी कर रहे थे। आपने शाह महमूद को अंदर बंद किया हुआ है, शाह महमूद भी मनसूबाबंदी कर रहा था। बिल्कुल शाह महमूद मनसूबाबंदी कर रहा है। हाँ, अली मोहम्मद खान, शहरियार अफरीदी, मैं कहता हूँ हाँ सब मनसूबाबंदी। तो आप मुझे बताएं कि ये GHQ के ऊपर कैसे हमलावर होने चले गए? ये इन्होंने बकायदा इस बात की मनसूबाबंदी की, उसके सबूत आपको देने चाहिए। उसके सबूत, मैं कहता हूँ कि उसके सबूत इतने हैं, इनकी मीटिंग्स हैं, इनके बयानात हैं। अच्छा चलें, आप मुझे इनमें से किसी एक का बताएं कि जी उसका ये बयान नहीं है कि इमरान खान की गिरफ्तारी जो है वो हमारी रेड लाइन है। उसका मतलब ये था कि वो जाएंगे, नहीं उसका मतलब मिलिट्री बिल्डिंग्स के बाहर जाएंगे और प्रोटेस्ट करेंगे, उसका मतलब उन्होंने किया। उसका मतलब ये था कि अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा, ये इमरान खान की गिरफ्तारी को रोकने के लिए ये जुडिशरी के ऊपर हमलावर नहीं हो रहे हैं। जिस तरीके से आप पकड़ धकड़ सियासी मुखालफिन कर रहे हैं, ये वही रविश है जो इमरान खान ने अपनाई। नहीं, ये वही फर्क नहीं है। नहीं, ये वो रविश नहीं है। इन्होंने सिर्फ प्रोटेस्ट नहीं किया, इन्होंने सरकशी की है।
انہوں نے بغاوت کی ہے اگینسٹ دی اسٹیٹ. بہت ہی خوفناک آپ الزام عائد کر رہے ہیں کہ ریاست کے خلاف بغاوت کی انہوں نے. آپ کی جو مرضی لگتی ہے عمران خان کو آپ کو لگتا ہے کہ الٹیمیٹلی آپ جائیں گے پر ریاست کے خلاف بغاوت میں عمران خان کو پکڑیں گے. سن لیں, ریاست کے دفاع کا ذمہ دار پرائمری ادارہ کون ہے؟ سوال یہ ہے کہ جو کچھ آپ مخالفین کے ساتھ کریں وہ آرمی ہاؤس میں اس وقت جو لوگ آرمی ہاؤس یا جناح ہاؤس کی جو ہے وہ دفاع پہ متعین تھے, ان کا یہی خیال تھا کہ یہ لوگ آئیں گے, سیاسی ورکر ہیں, یہ ادھر آ کے بیٹھیں گے, زندہ آباد مرد آباد کریں گے, تھوڑی دیر کے لیے دھرنا دیں گے تو یہ چلے جائیں گے. تو اس لیے انہوں نے اپنی وہاں پہ جو گارڈ تھی اس کو پیچھے کر لیا, ڈرا کر لیا تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ نہ. فوج نے خود اپنی گارڈ کو پیچھے کر لیا, یعنی جو بھی وہاں پہ اس وقت وہاں کے جو انچارج تھے, کیونکہ رپورٹس یہی ہیں کہ جب یہ وہاں پہ پہنچے ہیں تو دیر واز نو گارڈ. کی سیکورٹی کی ذمہ داری اسے ادا کرنی چاہیے. پولیس کو انہیں پہلے وہ لبرٹی چوک میں روکنا چاہیے تھا, پھر لبرٹی چوک سے اس کے گھر تک جانے تک جن لوگوں کی ذمہ داری تھی انہیں ادا کرنی چاہیے. وہ یہی سمجھا نہیں ایزیوم کر کے سر یہ سیکورٹی لیپس ہوتا ہے, اگر تصور کر لینا تو حملہ ہو جائے تو پھر سیکورٹی لیپس ہوتا ہے. دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ جب یہ منصوبہ بندی ہو رہی تھی, ساری چیزیں جو ہیں یہ کر رہے تھے, اس وقت جو خبریں یا جو ایجنسیز رپورٹ کر رہے تھے ہم بھی یہی سمجھتے تھے کہ پروٹیسٹ ہی کریں گے نا, سڑکیں بلاک. انٹیلیجنس کے لوگ اندر ہوتے ہیں, انہیں پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے کس وقت کہاں پروٹیسٹ کرنے جانا ہے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس قسم کا دیکھیں یہ ان کی باقاعدہ منصوبہ بندی تھی اور انہوں نے چلیں جو ابھی آپ نے جو ٹرم استعمال کی ریاست کے خلاف بغاوت, میں اس پہ چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا ایکسپینڈ کریں. ایک بعض لوگوں کے اندر یہ تحفظات موجود ہیں کہ آپ الٹیمیٹلی عمران خان کو اسی الزام میں جو ابھی آپ نے ٹرم یوز کیا نا ریاست کے خلاف بغاوت, آپ اسی میں عمران خان وہ سرگنا ہے, آپ ٹرائی کرنا چاہیں گے. بالکل وہ سرگنا ہے, ریاست کے خلاف بغاوت میں عمران خان کو ٹرائی کریں. معاملہ یہ ہے کہ جو 9 مئی کا ایکٹ ہے آپ اس کو کسی طرح سے جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ یہ پولیٹیکل پروٹیسٹ تھا. اب اس کو جو گرفتار کیا ہے اس کو گرفتار تو کیا جو ہے وہ آرمی نے کیا تھا, اس کو گرفتار جو ہے وہ جو اسلام آباد کی پولیس ہے وہ اس کی ہم نے جو ہے وہ مدد فراہم کی. پھر آپ عمران کے خلاف جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت ریاست کے خلاف بغاوت کا مقدمہ بنائیں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے علاوہ اور مقدمہ اس کے خلاف بنتا کیا ہے؟ تو یہی مقدمہ ہے. آپ نے ان کی وہ لڑکیاں تھیں ادھر پنڈی میں, ان کو پکڑ کے اندر ڈالا ہوا ہے. وہ لاہور سے بھی ان کی وہ نہیں تھی وہاں پہ, اگر پروٹیسٹ کر رہی تھیں, اگر آگ نیچے لگا رہی تو اس میں فرق ہے. دیکھیں معاملہ یہ ایک ہے کہ شہباز شریف آیا ہے کا کوئی نعرہ لگائے, یہ کیا ہے کہ جا کے آگ لگا دے. دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ اب پورا سال ٹانگ پہ جعلی پرچہ چڑھا کے اس نے جو ہے یہ ساری جو ہے وہ ذہن سازی کی, تو وہ بے گناہ ہے. آپ کے پاس ایویڈنس تو ہے نا, جس کی ایویڈنس ہے اس دیکھیں اس کی ایویڈنس جو ہے, اس کی ایویڈنس تو ایسی ہے کہ اگر مثال کے طور پہ کوئی ایکٹ میرے ذمہ ہے تو میں وہ کر رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ میں نے نظر آ رہا ہے نا آپ کے پاس ویڈیو کلپس ہیں, آپ اس کی بیسس پہ اسٹیبلش کر سکتے ہیں کس نے توڑ پھوڑ کی, کس نے آگ لگائی, آپ اس کی بنیاد پہ چلیں. لیکن اس کے باوجود آپ نے سارے سیاسی مخالفین کے ساتھ وہ سلوک نہیں کر رہے. اگر جج صاحب کو یا جج صاحبہ کو یہ نظر نہ آئے کہ یہ بیگم یاسمین راشدہ ہی ہیں, تو پھر اب اس کا آپ مجھے بتائیں کہ پھر کیا ہم جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ چیز جو ہمیں سامنے نظر آ رہی ہے اس کو ہم پھر بلائی کر سر آپ ہم کہیں گے جی یہ جھوٹ ہے سارا. سر وہ آپ بعض کام ایسے کر رہے ہیں رانا صاحب جو آپ کو نہیں کرنے چاہیے. سن لیں, آپ نے میاں اظہر کو 82 سال اس کی عمر ہے, آپ نے رات اس کو پکڑ کے لے گئے تھانے میں کیونکہ آپ نے حماد کو پکڑنا تھا, وہ قابو نہیں آیا, آپ نے میاں اظہر کو اٹھا لیا. ندیم افضل چند کے والد 75 سال کے ہیں, آپ نے ندیم افضل چند کے والد کو اس لیے پکڑ لیا کہ اس کا چھوٹا بھائی MP ہے, اس نے بھی آ کے پریس کانفرنس نہیں کی. یہ قابل قبول نہیں ہے رانا صاحب. نہیں آج آپ ان کے ساتھ ظلم کریں گے, کل آپ کے ساتھ ہمارے ساتھ تو ظلم ہوا ہے نا, پھر کل ہوگا. نہیں ہمارے ساتھ کل ہوا ہے نا. مشرف کے دور میں آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی, مشرف کے دور میں آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی, میڈیا آپ کے ساتھ کھڑا تھا, مشرف کے ساتھ نہیں تھا کھڑا, جتنا مرضی مشکل حالات تھے. آج آپ ان سے زیادتی کر رہے ہیں. نہیں زیادتی کن معنوں میں کر رہے ہیں, جن کو بلا وجہ پکڑ کے سن لینا, جب کبھی میرے اوپر کوئی الزام لگائے تو میں نے چوروں کی طرح چھپنا ہے, میں نے ڈاکوں کی طرح چھپنا ہے, میں نے کرمنلز کی طرح چھپنا ہے. یہ آپ کے خیال میں حماد اظہر کا کوئی کرمنل رول ہے؟ ہاں ہے, اس کا بالکل ہے. تو وہ کیوں چھپا ہوا ہے؟ وہ تو پھر اس کو پکڑیں گے, آئے نا سامنے آئے نا, سامنے آئے. اب کچھ جو ہے وہ چھپے پھر رہے ہیں, کچھ جو ہے وہ اگر پریس کانفرنس کرتے ہیں تو وہ بھی میڈیا کہتا ہے کہ یہ کیوں ہو رہی ہے. سر وہ پرویز خٹک کو جس طریقے سے آپ نے پریس کانفرنس کروائی نہ کرواتے تو اچھا تھا. تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ ندیم ملک کے کسی بھی سوال کا رانا ثناء اللہ کے پاس تسلی بخش جواب نہ تھا. ندیم ملک نے بات بالکل ٹھیک کہی کہ جب آپ پر جھوٹے کیسز بنائے جاتے تھے تب آپ بہت رونا روتے تھے اور ہم آپ کے حق میں آواز اٹھاتے تھے, مگر آج جو آپ PTI پر ظلم کر رہے ہیں, PTI پر جھوٹے کیسز بنا کر ان سے جبری پریس کانفرنس کروا رہے ہیں,
تو آپ نے ظلم کی تمام حدیں کراس کر دی ہیں۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جب ندیم ملک نے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے رانا ثناءاللہ سے سوالات کیے کہ وہاں سیکیورٹی موجود کیوں نہ تھی، تب بھی اس سوال کا جواب رانا ثناءاللہ کے پاس نہ تھا، اس لیے رانا ثناءاللہ نے بات کو چونکے چنانچے کر کے ٹال دیا۔ ناظرین، آپ نے رانا ثناءاللہ کی گفتگو سنی، آپ کی اس سے متعلق کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔